أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف هي آپ تمام سسٹرز؟ امید ہے آپ سب بخیر و عافیت ہوں گے انشاءاللہ تعالی. اور رمضان کے آخری دن چل رہے ہیں، ان کا بھرپور فائدہ اٹھا رہے ہوں گے الحمدللہ. ابھی ہم نے لیلۃ القدر کے حوالے سے ایک بات سنی سسٹر جویریا کی، اور ماشاءاللہ کافی اچھے پوائنٹس ہم نے وہاں سے دیکھے کہ کیا ہے یہ شب اور کیسے اس کو گزارنا ہے انشاءاللہ. تو اب ہمارا جو آج کا ٹاپک ہے وہ استغفار کے بارے میں ہے. جیسے کہ ابھی ہم دیکھ رہے تھے کہ یہ اتنی خوبصورت ٹائم ہے، راتیں ہیں، دن ہیں جو کہ گزر رہے ہیں، اور اس کی کیا کیا فضیلتیں ہیں، اور پھر اس کو کس طرح سے گزارا جائے. تو انشاءاللہ تعالی اس میں سے ایک کام جو ہمارے کرنے کا ہے وہ استغفار کرنا ہے، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو یاد کرنا ہے، اللہ کا ذکر ہے، اللہ کی طرف پلٹ کرانا ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر اب ہم آج کیا چیزیں دیکھیں گے باذن اللہ استغفار کے اندر. تو پہلے ایسا کرتے ہیں کہ دعا پڑھ لیتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. ربنا زدنا علما. اللہم فقہنا فی الدین. اللہم ارینا الحق حقا ورزقنا اتباعہ، وارینا الباطل باطلا ورزقنا اجتنابہ. آمین الہی آمین. جی، آپ کے سامنے سورہ ہود کی ایک آیت ہے. واستغفروا ربکم ثم توبوا الیہ ان ربی رحیم ودود. جی، رحیم ودود. اور استغفار کرو، مغفرت مانگو اپنے رب سے، اور پھر اسی کی طرف تم لوٹو، اس کی طرف توبہ کرو، اس کی طرف لوٹ آؤ. بے شک تمہارا رب، بے شک میرا رب ہی رحیم ہے، رحم فرمانے والا ہے، اور ودود ہے، محبت کرنے والا ہے. یعنی اس کے اندر استغفار کی طرف دعوت دی جا رہی ہے. یہاں پہ رک کر تھوڑی سی بات کرتے ہیں رمضان کے حوالے سے. الحمدللہ رمضان آیا، ہم نے بہت سی پلاننگ کی تھی، اور اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ وقت تیزی سے گزرتا چلا گیا، اور ہم اب بالکل آخری عشرے کی بھی آخری راتوں میں داخل ہو گئے ہیں. تو آئیے تھوڑا سا اپنا محاسبہ کرتے ہیں کہ جس طرح یہ رمضان گزر گیا، ایسے ہی ہماری زندگی کے لمحے گزر رہے ہیں، ہے نا؟ اور ہم کہاں تک پہنچے، کتنا ٹائم رہ گیا، کتنا وقت باقی ہے. اور اس دوران جب بھی ہم مختلف کام کرتے ہیں، اپنی پرسنل لیول پہ کام کرتے ہیں، اجتماعیت میں جڑ کے کام کر رہے ہوتے ہیں، تو سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے، مطلب بلکہ ہمیشہ ہی ایسا ہوتا ہے کہ ہم سے کچھ نہ کچھ غلطیاں بھی ضرور ہوتی ہیں نا. تو پھر آج ہم نے اپنا محاسبہ اس صورت میں کرنا ہے کہ ہمارا اس رب کے ساتھ تعلق کیا ہے. کیا ہمیں اپنی غلطیاں دکھتی ہیں؟ کیا ہم اللہ سے معافی مانگتے ہیں، اللہ سے معافی طلب کرتے ہیں؟ تو اور الحمدللہ، ثم الحمدللہ، یہاں پہ میں یہ بات کہوں گی کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ تو اتنے غفور و رحیم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جیسے ہر موقع پر ایسا لگتا ہے کہ مجھے اور آپ کو وقت دیا ہے کہ شاید کہ بندہ پلٹ آئے، شاید کہ ہم پلٹ آئے اور اللہ کی طرف رجوع کر لیں. جیسے کہ حدیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے راوی ہیں، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہمارا رب ہر رات جب آخر تہائی حصہ باقی رہ جاتا ہے تو آسمان دنیا پر اترتا ہے اور فرماتا ہے، کون مجھ سے دعا کرتا ہے میں اس کی دعا قبول کروں، کون مجھ سے کچھ مانگتا ہے میں اس کو دوں، کون مجھ سے گناہوں کو کون مجھ سے گناہ کی معافی چاہتا ہے کہ میں اس کے گناہ معاف کر دوں. سبحان اللہ وبحمدہ. یعنی یہ چانس ہمیں ایوری ڈے ملتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ رمضان کا جب مہینہ آتا ہے نا، کچھ خصوصی موقع ہوتے ہیں جن پر کے دعاؤں کی قبولیت رکھی ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے، اور سبحان اللہ کو ڈھونڈنے میں رکھ دیا کہ اس کے ڈھونڈا جائے، اس کی کوشش کی جائے اس کو پانے کی، ہے نا؟ تو اللہ تعالیٰ تو ہر موقع ہمیں دیتے ہیں کہ ایوری ڈے ایوری نائٹ آ رہے ہیں. اچھا اس میں نہیں کر سکتے تو ٹھیک ہے، یہ رمضان کی خوبصورت راتیں ہیں، اس کے اندر اللہ کو پکارا جائے، اس کی طرف لوٹ کر آیا جائے، اور اس کے سامنے ندامت کے آنسو بہائے جائیں. استغفار کے اوپر جانے سے پہلے جو بات میں کہوں گی کہ توبہ، استغفار، یہ سارے معاملات ہمارے دل کے معاملات ہیں. یہ صرف لپ سروسز نہیں ہے، یہ صرف زبانی باتیں نہیں ہیں، یہ صرف تسبیح گرانا نہیں ہے، بلکہ اندر سے جو فیلنگز ہونی چاہیے، جو کنیکشن ہونا چاہیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ساتھ نا، وہ اس رات میں ہم قائم کرنے کی کوشش کریں گے. آپ کے سامنے ایک ٹرائنگل دکھ رہا ہے، اس ٹرائنگل میں تین ورڈز لکھے ہیں، ندامت، توبہ اور استغفار، اور یہ تینوں آپس میں ایک دوسرے کو کمپلیمنٹ کر رہے ہیں، یا یوں کہہ رہے ہیں کہ کنیکٹڈ ہیں.
ہے نا کہ جب بندہ جو ہے وہ اللہ رب العزت کے سامنے نادم ہوتے ہیں تو پھر اس کے دل میں توبہ کی توفیق اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے دی جاتی ہے اور پھر وہ اپنے گناہوں کے لیے استغفار پڑھتے ہیں. ندامت اصل میں کیا ہے؟ دل کا وہ افسوس اور پشیمانی ہے جو کسی گناہ کا ارتکاب کر کے دل میں پیدا ہوتی ہے. اور یہاں پر ایک حدیث آپ کے سامنے لکھی ہے ترمذی کی کہ مومن اپنے گناہوں کو ایسے دیکھتا ہے گویا ایک پہاڑ کے نیچے ہے اور ڈرتا ہے کہ یہ پہاڑ اس پر آ گرے گا, اور بدکار اپنے گناہ کو ایسے دیکھتا ہے گویا اس کی ناک پر مکھی بیٹھی ہو کہ یوں اشارہ کیا اور وہ اڑ گیا. ہے نا, یعنی سب سے امپورٹنٹ چیز جو اس رات میں مجھے اور آپ کو محسوس کرنی ہے وہ ندامت, اپنے وقت کا صحیح استعمال نہ کرنے کی ندامت, کاموں کو کرتے ہوئے جو گناہ ہو جاتے ہیں اس کی ندامت, ہے نا, جو غلطیاں ہو جاتی ہیں اس کی ندامت, اللہ کی محبت کا جو حق نہیں ادا کر پاتے اس کی ندامت, پتہ نہیں کن کن محبتوں میں چور رہتے ہیں اس کی ندامت. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے وہی بات ہے کہ اپنے دل میں ہمیں نادم ہونے والا بنا دینا. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا کہ ندامت تو توبہ کی ایک قسم ہے, توبہ ہے نا کہ ندامت تو خود ہی ایک توبہ ہے جب انسان اپنے دل میں محسوس کرے. اس کے بعد جو سیکنڈ چیز ہے, جو سیکنڈ لیول ہوتا ہے, جیسے ہی آپ نادم ہوئے ندامت محسوس ہوئی کہ یہ کیا کر لیا, پھر یہ غلطی ہو گئی, پھر وقت کا صحیح استعمال نہیں کیا, پھر اللہ کے سامنے ویسے نہیں چکے, پھر اپنی خواہش نفس آگے آ گئی, تو پھر توبہ. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کس چیز کی طرف ہمیں تلقین دلاتے ہیں سورۃ التحریم میں, یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا عسى ربکم ان یکفر عنکم سیئاتکم ویدخلکم جنات تجری من تحتها الانہار. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ کے حضور میں توبہ کرو, خالص توبہ, بعید نہیں کہ اللہ تعالیٰ تمہاری برائیاں تم سے دور کر دے گا اور تمہیں ایسی جنتوں میں داخل فرما دے جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں گی. سبحان اللہ, یہ توبۃ النصیحہ کے کیا معنی ہوتا ہے, ایسی توبہ جس میں کوئی ریا نہیں, کوئی نفاق نہیں ہو, بلکہ خیر خواہی کے ساتھ انسان اپنے گناہوں پر نادم ہو. ہے نا, اس سے مراد یہ ہے کہ تم سے غلطی ہو جائے تو اپنے گناہ پر انسان نادم ہو جائے اور شرمندگی کے ساتھ اس پر اللہ تعالیٰ سے استغفار کرے اور آئندہ ایسے فیل کرنے کے لیے کا ارتکاب نہ کرے. ہے نا, اور اس کے اندر کیا پوائنٹس آتے ہیں کہ جو ہو چکا ہے اس پر نادم ہو, فرائض سے غفلت ہو گئی ان کو ادا کر دیں, حق مارا تھا حق دے دیں, تکلیف پہنچائی کسی کو اس سے معافی مانگ لی جائے, آئندہ کے لیے عزم کر لیا جائے, اور پھر اپنے نفس کو اللہ کی اطاعت میں کھلا دیا جائے. ہے نا, جیسے یہ نفس اپنی من پسند چیزوں کی طرف جا رہا تھا نا, اور اس میں بھی تو کتنی اسٹرگلز ہیں, کتنی محنت کرتے ہیں, تو اب اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا ہمیں راستہ دکھاتے ہیں کہ توبۃ النصوحہ کیا ہوگا, کہ ہم اللہ کی اطاعت میں اپنے آپ کو گھنانے والے بن جائے, اس کی طرف دوڑ بھاگ کرنے والے ہوں, اس کے راستے میں دوڑنے والے ہوں. سبحان اللہ. اور آپ دیکھیں کہ جو بات امپورٹنٹ ہے وہ یہی ہے کہ جب انسان کو اپنی غلطی کا احساس ہو جائے تو سب سے امپورٹنٹ بات کیا ہوتی ہے کہ انسان پلٹ آئے اللہ کی طرف نا, اور یہ توبہ ہے ہی کیا, تو پلٹ کر آ جانا ہے نا, یعنی آپ ایک راستے کی طرف بھاگ رہے تھے, ندامت ہوئی, بات سمجھ میں آ گئی, تو کیا ہوا, فوراً یو ٹرن لے لیا جائے اور لے کر اللہ کی طرف بھاگنا دوڑنا شروع کر دیں, ہے نا, اور اس کو راضی کرنے کی کوشش میں بندے لگ جائیں, تو یہ ہوگا اس کا فائدہ. اور آپ دیکھیں کہ کتنے اس کے بینیفٹس ہمیں ملتے ہیں کہ جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کتنی محبت کرتے ہیں اس بات سے کہ جب بندہ اللہ کی طرف پلٹ کر آتا ہے نا, جیسے ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اپنے مومن بندے کی توبہ سے اس آدمی سے بھی زیادہ خوش ہوتا ہے جو ایک سنسان ہلاکت خیز بیابان میں ہے, اس کے ساتھ اس کی اونٹنی ہے جس پر اس کا کھانا اور پانی ہے, اور وہ وہاں سو جائے اور جب جاگے تو دیکھے کہ وہ اونٹنی کہیں چلی گئی, وہ اسے تلاش کرے یہاں تک کہ اسے پیاس لگتی ہے, پھر وہ ناامید ہو کر اپنے آپ سے کہتا ہے کہ اسی جگہ چلتا ہوں جہاں پہلے تھا اور سو جاتا ہوں یہاں تک کہ مر جاؤں, پھر وہ مر جانے کے ارادے سے اپنا سر اپنی کڑھائی پر رکھتا ہے اور سو جاتا ہے, اور جاتا ہے تو کیا دیکھتا ہے کہ اتنی اونٹنی اس کے پاس چلی ہے,
اور اس سے زیادہ رات کا کھانا پانی بھی اونٹنی کے اوپر ہے تو جتنی خوشی ایسے شخص کو اپنی اونٹنی اور زیادہ راہ پانے سے ہوتی ہے اس سے زیادہ خوشی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو اس بندے سے ہوتی ہے جو پلٹ آتا ہے, جو توبہ کرتا ہے. اور یہ مسلم کی روایت ہے. اور ایک اور روایت سے میں پتہ چلتا ہے کہ اللہ عز و جل رات کے وقت اپنا ہاتھ پھیلاتے ہیں تاکہ دن کے وقت گناہ کرنے والا توبہ کر لے, اور دن کے وقت اپنا ہاتھ پھیلاتے ہیں تاکہ رات کے وقت گناہ کرنے والا توبہ کر لے. اور اللہ تعالیٰ اسی طرح رات کو اور ہر دن کو ہاتھ پھیلاتے رہیں گے یہاں تک کہ سورج مغرب سے طلوع ہو. اور آپ دیکھیں گے انسان سے کیا ہوتی ہے, کوتاہیاں ہو جاتی ہیں, ہم میں کبھی کبھار سستی آ جاتی ہے, یا ہم کبھی کبھار ڈیلے کر دیتے ہیں نیکیوں کے موقع کو اور ٹالتے رہتے ہیں کہ اچھا ابھی کر لیں گے ابھی کر لیں گے, بٹ وی نیور نو کہ ہمارے پاس کتنی مہلت ہے نا, ابھی کرنے کی مہلت ہوگی کہ نہیں ہوگی, ہے نا. اچھا پھر آپ دیکھیں گے اللہ تعالیٰ جو ہے وہ کیا کہتے ہیں کہ توبہ کرنے والے جو گنہگار ہیں ان کو اللہ تعالیٰ بہترین انسان کہے رہے, کہ سارے انسان خطہ کار ہیں اور بہترین وہ ہیں جو توبہ کرتے ہیں. اور آپ دیکھیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس چیز کی ڈیمونسٹریشن ہمیں کب دی, جب آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا اور جب شیطان کا سارا معاملہ ہوا, اور ہم نے کیا دیکھا کہ دنیا میں پہلے آتے ہی آدم علیہ السلام جب جنت میں ٹھہرائے گئے ہیں تو ایک غلطی ہو جاتی ہے نا, ایک غلطی ہو جاتی ہے اور اس کے بعد وہ کیا کر لیتے ہیں, فوراً نادم ندامت توبہ, ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین, وہ کہتے ہیں اور اللہ کی طرف پلٹ آتے ہیں. تو ایسا نہیں لگا جیسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں سکھا دیا کہ دنیا میں جائیں گے غلطیاں ہوں گی, نہ کیا ہے فوراً اس کو کلین کر لیا جائے, ہے نا. جیسے ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ اگر ایک بندہ اللہ گناہ کرتا ہے تو گناہ کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ اس کے دل پر ایک سیاہ نقطہ لگا دیا جاتا ہے, پھر جب وہ اس گناہ کو چھوڑ دیتا ہے اور استغفار کرتا ہے اور توبہ کرتا ہے تو اس کے دل کی صفائی کر دی جاتی ہے اور وہ نقطہ مٹ جاتا ہے, اور اگر وہ دوبارہ گناہ کرتا ہے تو اس نقطوں کو بڑھا دیا جاتا ہے یہاں تک کہ رفتہ رفتہ وہ اس کے تمام دل پر چھا جاتا ہے. اور اس کو ہی سورہ متفقین میں کہا گیا کہ کل بل رونا علی قلوبہم ما کانوا یکتبون, کہ وہ جو پورے دل کے اوپر وہ چھا جاتا ہے جس کے بارے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں قرآن میں بتایا ہے نا. تو کیا کرنا ہے پھر کہ فوراً صاف کر لیا جائے, ہے نا. جیسے نیٹ اینڈ فریڈ لوگ ہوتے ہیں نا, تو وہ ان کو یعنی آپ کو اگر صفائی کی عادت ہو جائے تو آپ کو ایک اسپاٹ بھی بڑا بادر کرے گا, ہے نا. اور اگر آپ چھوڑنے کے عادی ہیں تو پھر کئی جب تک کہ وہ پورا گندا نہ ہو جب تک آپ صفائی کی طرف نہیں جائیں گے, لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سے کیا چاہتے ہیں کہ ایک اسپاٹ بھی لگے نا تو ہم فوراً اللہ کی طرف پلٹ آئیں. ٹھیک ہے, جب توبہ انسان کرتا ہے, اور جب ہم نے جیسے بھی کہا کہ حضرت آدم علیہ السلام کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ پیارا سا اصول سکھایا کہ دنیا میں آؤ گے غلطی ہوگی, ہے نا, اور یہ کوئی ایسی بڑی بات نہیں ہے, غلطیاں ہوں گی لیکن کرنا کیا ہے, اس کے اوپر جمنا نہیں ہے, بلکہ کیا کرنا ہے اللہ کی طرف پلٹ آنا ہے. اور مجھے بہت ہی یعنی کہ اچھی لگتی ہے ایک جو سورہ آل عمران کی آیتیں ہیں جس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ متقی لوگوں کی صفات بتا رہے ہیں, اور اس کے اندر یہ بتایا گیا ہے کہ وہ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو اگر ان سے کبھی کوئی فوج کام سرزد ہو جاتا ہے یا وہ کسی گناہ کا ارتکاب کر کے اپنے اوپر ظلم کر بیٹھتے ہیں تو مان انہیں اللہ یاد آ جاتا ہے, اور وہ سے اپنے گناہوں کی بخشش مانگنے لگتے ہیں, اور اللہ کے سوا اور کون ہے جو گناہ معاف کر سکتا ہے. آپ دیکھیں ہم تو سمجھتے ہیں کہ شاید متقی تو وہ ہے جو بہت نیک ہو گیا, بہت اچھا ہو گیا, وہ مسجدوں نہیں ہوں گے. بالکل ہوں گے, متقی وہ ہیں جو خود کو بدلنے کی کوشش کر رہے ہیں, جو ہمارے آپ کے جیسے لوگ ہیں جو بدلتے ہیں, کبھی رائٹ پیتھ پہ آ جاتے ہیں پھر غلطی ہو جاتی ہے پھر گناہ ہو جاتا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو کیا پسند ہے کہ غلطی ہو جائے لیکن بندہ اللہ کی طرف پھر پلٹ آئے, اسی سے نپٹ جائے, اسی سے مانگے, اس سے کہے اللہ مجھے ڈھانپ لے, ہے نا. اور آپ دیکھیں استغفار کے میننگ کیا ہوتا ہے, غفارہ ڈھانپنا, ستر پوشی کرنا, حفاظت کرنا, حمایت کرنا, بچانا, رائٹ. اور آپ دیکھیں کہ کیا کس سے بچانا, ڈھانپ لینا, اس کے کیا میننگ ہوں گے کہ انسان کیا کہے گا جب وہ استغفار کریں گے ہم کہ اللہ ہمارے دنیاوی عیبوں کو بھی ڈھانپ لے, ہے نا. اللہ دنیا میں جو غلطیاں ہوتی ہیں اللہ اس کی بھی ستر پوشی کرے, یا اللہ قیامت میں ہمیں رسوائیوں سے بچا لے, یا اللہ ہمیں جہنم کی آگ سے ہماری حفاظت کروا, یا اللہ ہماری حمایت کر, ہمیں بچا
آج استغفار کے لیے کیا ہوتے ہیں، قول اور عمل سے مغفرت طلب کرنا، یعنی صرف زبانی کلامی باتیں نہ ہو بلکہ دل کے ساتھ شرمندگی، اور انسان کا اس کے بعد عمل بھی بدل جائے، ہے نا. اور پھر دیکھیں یہاں پر وہی استغفار میں جو بات میں نے آپ سے بھی کہی تھی کہ سورہ آل عمران کے اندر یہ بات بتائی گئی ہے کہ وہ جب اپنے اوپر ظلم کر بیٹھتے ہیں تو وہ اپنے قصوروں کی معافی چاہتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ہمیں انہی لوگوں میں کرتے ہیں. آئیے رات کی ان گھڑیوں میں اپنے رب سے تعلق جوڑتے ہیں، ہے نا، اس نام کے حوالے سے، کیونکہ ہم استغفار کر رہے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ کا یہ نام قرآن میں الغفور، الغفار، الغافر آیا ہے نا، اور غفور تقریباً 91 ٹائمز آیا ہے، اور یہ جو الغفار ہے وہ 5 ٹائمز آیا ہے، غافر ایک مرتبہ آیا ہے. اور اس کی کیا میننگ بنتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو غفور کے میننگ بنتے ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری دنیا میں بھی پردہ پوشی کرتے ہیں. کیسے؟ جب ہمارے خراب خیالات لوگوں سے چھپا لیے جاتے ہیں، جب ہم غلطی کر دیتے ہیں، گناہ کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کی ستر پوشی کر دیتے ہیں. پھر آخرت میں پردہ پوشی کر لیں گے، دکھائیں گے گناہ لیکن اس کو چھپا دیں گے، ہے نا، اور آگ سے نجات دے دیتے ہیں. اللہ اکبر کبیرہ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سے، اور جب ہم یہ ہم سے چاہتے ہیں نا، اللہ تعالیٰ کا نام الغفور ہے، اور جب ہم استغفر اللہ کہتے ہیں، تو یہ جب میں استغفر اللہ کہتے ہوں تو اس کا مطلب کیا بنتا ہے کہ اے رب مجھے ڈھانپ دے، اے رب مجھے رسوا نہ کر، اے رب مجھے دنیا اور آخرت دونوں جگہ کی رسوائی سے بچا لے، ہے نا، اور ہر جگہ کی ہمیں، یا اللہ ہمیں معاف کر دے، ڈیلیٹ کر دے. غفارہ چھپانے سے بھی ہے نا. تو کیا چاہتے ہیں ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ سے؟ کہ اللہ تعالیٰ ہمارے تمام گناہوں کو چھپا کے اور پھر اس کو جو ہے وہ ہمارے اکاؤنٹ سے ہی ڈیلیٹ کر دیا جائے نا. اور یہ جو نام ہے اللہ تعالیٰ کے، جیسے جب غافر آتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ وہ ذات ہے جو دو چار ہلکے گناہ پر انسان کو سزا سے بچا لیتا ہے. جب اللہ کا نام ہم الغفور پڑھتے ہیں تو وہ ذات ہے جو بے شمار گناہوں پر غفر کا معاملہ کرتا ہے، چھپا دیتا ہے، پھر رحمت سے گنہگار کو ڈھانک دیتا ہے. اور الغفار وہ ہے جو گناہگار کے بار بار گناہ کرنے اور توبہ طلب کرنے پر اسے ہر بار معاف کر دیتا ہے اور اسے جتاتا بھی نہیں. اللہ اکبر. اور سب سے بڑی خوبصورت بات وہ کیا کہ اپنے گنہگار بندے کی بار بار توبہ سے خوش ہو کر اسے وہ درجہ دیتا ہے کہ برائیوں کو حسنات میں بدل دیتا ہے. الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فاولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وکان اللہ غفور رحیم. مگر جو بھی گناہوں سے توبہ کرے، ایمان لا کر عمل صالح کرے، ایسے لوگوں کی برائیوں کو وہ بھلائیوں سے بدل دے گا اور وہ بڑا غفور رحیم ہے. اس کے بعد استغفار کے جو اجر آتے ہیں، اللہ اکبر کبیرہ، آپ دیکھیں کہ انسان اپنے گناہوں کی معافی مانگ رہا ہے، اپنے لیے مانگ رہا ہے، ہم چاہ رہے ہیں اللہ تو چھپا دے، اللہ تو ڈیلیٹ کر دے ہمارے اکاؤنٹ سے، اللہ صرف اس پہ ہماری پکڑ نہ کرنا. اور جب بندہ اللہ کو اپنے لیے بھی پکار رہا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو کیا بینیفٹس دے رہے ہیں؟ سورہ ہود میں آتا ہے جب حضرت ہود علیہ السلام اپنے قوم سے کہتے ہیں میری قوم کے لوگوں اپنے رب سے معافی چاہو، پھر اس کی طرف پلٹو، وہ تم پر آسمان کے دہانے کھول دے گا اور تمہاری موجودہ قوت پر مزید قوت کا اضافہ کرے گا، مجرموں کی طرح منہ نہ پھیرو. رائٹ. اسی طرح نوح علیہ السلام کہہ رہے ہیں کہ میں نے کہا اپنے رب سے معافی مانگو، بے شک وہ بڑا معاف کرنے والا ہے، وہ تم پر آسمان سے خوب بارشیں برسائے گا، تمہیں مال اور اولاد سے نوازے گا، تمہارے لیے باغ پیدا کرے گا، تمہارے لیے نہریں جاری کر دے گا. سبحان اللہ. آپ دیکھیں کہ حدیث قدسی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اے آدم کے بیٹے، جب تک تو مجھے پکارتا رہے گا اور مجھ سے امید مغفرت رکھے گا اور مغفرت طلب کرتا رہے گا، میں تجھے معاف کرتا رہوں گا، میں تجھے معاف کر دوں گا، اور مجھے اس بات کی پرواہ نہ ہوگی کہ تو گناہوں کی کتنی کثرت لے کر آیا ہے. اے آدم کے بیٹے، اگر تو آسمان کی بلندیوں تک گناہوں کو لے کر آئے اور مجھ سے مغفرت طلب کرے، میں تجھے معاف کر دوں گا. اے آدم کے بیٹے، اگر زمین بھر گناہ بھی لے کر آئے اور مجھ سے مغفرت طلب کرے اور مجھ سے اس حال میں ملے کہ تو نے میرے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرایا ہو، تو میں تجھ سے ملاقات کروں گا اتنی ہی مغفرت کے ساتھ. سبحان اللہ. اور ایک اور جگہ آتا ہے کہ بندہ جب گناہ کرتا ہے اور کہتا ہے رب میں نے گناہ کیا، بس مجھے معاف کر دے، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میرا بندہ جانتا ہے کہ میں اس کا ایک رب ہے جو اس کے گناہ معاف بھی کر سکتا ہے اور کر بھی سکتا ہے، بس میں نے اپنے بندے کو معاف کر دیا. پھر وہ لوٹتا ہے اور دوبارہ گناہ کرتا ہے، پھر کہتا ہے اے رب میں نے گناہ کیا، مجھے معاف کر دے.
اللہ غفور، اللہ الغفور فرماتے ہیں کہ میرا بندہ جانتا ہے کہ اس کا ایک رب ہے جو مختار کل ہے، چاہے معاف کر دے چاہے عذاب دے، سو میں نے اپنے بندے کو معاف کر دیا، اس طرح میرا بندہ بے شک گناہ کرتا رہے اور میری طرف لوٹتا رہے، میں ہمیشہ اس کی درخواست مغفرت کو قبول کرتا رہوں گا. سبحان اللہ، یعنی جہاں اللہ سبحانہ و تعالیٰ انسان کی مغفرت کریں گے، اس کی درخواست قبول کریں گے، وہاں دیکھیے دنیا اور دنیا کے اندر بھی مال اور اولاد اور رزق کی فراوانی مل رہی ہے، بارشیں ہوں گی. بارشیں ہونے کا مطلب تمہاری اکانومی بہتر ہو جائے گی، تمہارے حالات بہتر ہو جائیں گے. کرنا کیا ہے کہ بس پلٹ آؤ اللہ کی طرف، اللہ کی طرف لوٹ آؤ، اللہ ہی کو پکارو. تو یہاں پر دیکھتے ہیں آپ کے سامنے کچھ اور احادیث، یہاں پر کچھ آیتیں ہیں قرآن کی، جس میں سورۃ الزمر کی آیت مجھے بہت ہی پیاری لگتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دو کہ اے میرے بندوں جنہوں نے اپنی جانوں پر زیادتی کی ہے. کس کو پکار رہے ہیں اللہ تعالیٰ؟ میرے بندوں کہہ کر، جنہوں نے زیادتی کی ہے، جنہوں نے غلطی کی، جنہوں نے گناہ کر لیا، جن سے نافرمانی کا کوئی کام سرزد ہو گیا، سبحان اللہ، وہ رب ان کو اتنے پیار سے پکار کر کہہ رہا ہے کہ اے میرے بندوں جنہوں نے اپنے جانوں پر زیادتی کی ہے، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو جاؤ، یقیناً اللہ سارے گناہ معاف کر دیتا ہے، وہ تو غفور رحیم ہے. پلٹ آؤ اپنے رب کی طرف اور متی بن جاؤ اس کے قبر کہ تم پر عذاب آ جائے اور پھر کہیں سے تمہیں کوئی مدد نہ مل سکے. یہ سورہ زمر کی آیتیں ہیں اور اللہ تعالیٰ کتنے پیار سے ہمیں بلاتے ہیں نا. تو بتائیے کہ اب آپ کا میرا کیا ارادہ ہے نا. ایک اور حدیث جو آپ کے سامنے شیئر کر رہی ہوں کہ جس شخص نے استغفار کو اپنی عادت بنا لیا تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے ہر تنگی سے نکلنے کا راستہ اور تمام غموں سے کشادگی عطا فرمائیں گے، نیز اسے ایسی جگہ سے رزق دیں گے جہاں سے اسے گمان بھی نہیں تھا. اللہ اکبر. تو کیا ہم تیار ہیں؟ تو آئیے مل کر اللہ کے حضور توبہ اور استغفار کرتے ہیں. آپ کے سامنے یہاں پہ کچھ قرآنی دعائیں ہیں، انشاءاللہ اس کو ہم سمجھتے ہیں، اس کو پڑھتے ہیں، رائٹ، اور پھر اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگتے ہیں. یاد رکھیے کہ اس رات میں ہم نے دعائیں مانگنی ہے، پڑھنی نہیں ہے، دل سے مانگنی ہے. اس کو سمجھنا ہے کہ ہم اللہ سے کہہ کیا رہے ہیں. ربنا تقبل منا، اے رب ہم سے قبول کر لے. اللہ یہ جو روزے تھے، جو عبادتیں تھیں، جو نماز تھیں، جو کوششیں تھیں، جو دور قرآن تھا، جو دوڑ رہے تھے، جو دعویٰ کے لیے جا رہے تھے، اللہ تیرا میسج دے رہے تھے، اللہ اس کو قبول کر لے. اِنَّكَ أَنتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، بے شک تو سب سننے والا اور جاننے والا ہے. اور واقعی کبھی کبھی بہت ڈر لگتا ہے، اس دعا کی ضرورت کیوں ہے؟ آپ نے کبھی غور کیا کہ ہمیں کیوں بڑھتی ہے دعا کی ضرورت ہر اچھے کام کے بعد؟ ربنا تقبل منا، ابھی تھوڑی دیر پہلے میرے ساتھ ایکسپیرینس ہوا کہ پوری ریکارڈنگ ہوئی لیکن اس میں آواز ہی نہیں تھی. یعنی اپنے طور پر ریکارڈنگ کرا دی تھی اور لیکن جب اسے سنا تو اس میں آواز ہی نہیں تھی. تو ایک دم سے جھرجھری سی آئی نا کہ پتہ نہیں دوڑتے ہیں، کام کرتے ہیں، یہ بھی کر رہے ہیں، وہ بھی کر رہے ہیں، کوششیں کر رہے ہیں، لیکن خدا نخواستہ اگر وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہاں سیو نہیں ہوئی تو کتنا بڑا خسارہ ہو جائے گا، کتنا بڑا لاس ہوگا. تو اللہ تعالیٰ سے آج اس یقین کے ساتھ، اس جذبے کے ساتھ مانگنا ہے کہ ربنا تقبل منا، اللہ کچھ بھی ہمارے اکاؤنٹ سے ڈیلیٹ مت کریے گا، اللہ ان محنتوں کو سیو کر لیں اپنے پاس. انک انت السمیع العلیم، ربنا واجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امتا مسلمتا لک و ارینا مناسکنا و تب علینا انک انت التواب الرحیم. اے رب ہم دونوں کو اپنا مسلم مطیع فرمان بنا، ہماری نسل سے ایک ایسے قوم اٹھا جو تیری مسلم ہو، ہمیں اپنی عبادت کے طریقے بتا، ہماری کوتاہیوں سے درگزر فرما، تو بڑا معاف کرنے والا اور رحم فرمانے والا ہے. تو یہاں دیکھیے کیا مانگ رہے ہیں اللہ تعالیٰ سے، اللہ ہمیں بھی اپنا متی بنا، ہماری نسلوں کو اپنا بنا لے، اللہ وہ تیرے مسلم ہو جائیں. اللہ مسلم کون؟ جس کی نکیل اس کے مالک کے ہاتھ میں ہوتی ہے، جس کی اپنی کوئی مرضی نہیں ہوتی، ہے نا. اللہ ہمیں اپنی عبادت کے طریقے بتا. اس کے بعد دعا کی ہے، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. اے ہمارے رب، ہم نے اپنے اوپر ظلم کیا، اپنے اوپر ستم کیا، کیسے کرتا ہے انسان ظلم اور ستم؟ دیکھیے جب ہم گناہ کرتے ہیں تو وہ ہم اپنی ذات پر ظلم کرتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمارا یہ جسم جنت کے لیے بنایا ہے، ہم گناہ کر کے، غلط کاموں میں پڑ کے، اللہ کی نافرمانی کر کے اس کو جہنم کی طرف لے جا رہے ہیں.
تو ہم نے اپنے نفس پر ظلم کیا ہے نا, تو پھر کیا ہے کہ اگر تو نے ہم سے درگزر نہیں فرمایا, رحم نہ کیا, تو ہم تو تباہ ہو جائیں گے, کیونکہ اور تو کوئی ہے ہی نہیں جس کے در پر ہم جا سکیں, ہے نا. اس کے بعد کیا, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. دیکھیے کتنی ندامت دکھ رہی ہے, کچھ بھی نہیں مانگ رہے, کچھ بھی نہیں کہہ رہے. کیا کہہ رہے, اللہ نہیں ہے کوئی اللہ سوائے تیرے, یا اللہ تیری ذات پاک ہے, انی کنت من الظالمین, بے شک اللہ میں ظالم ہوں. یہ ہے وہ ندامت جو انسان کو محسوس کرتا ہے نا, اللہ میں ظالم, اللہ مجھ سے غلطی ہو جاتی ہے, اللہ میں حق آپ کا پورا ادا نہیں کر پاتی, اللہ معاف کر دے. پھر کیا کہتے ہیں کہ ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا فی امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین. اے ہمارے رب, ہماری غلطیوں اور کوتاہیوں سے درگزر فرما. اللہ تو صرف نظر کر لے, اللہ ہو جاتی ہے غلطی, کوشش کرتے ہیں پھر بھی ہو جاتی ہے, اللہ تو معاف کر دے. ہم تیرے کام میں تیرے حدود سے جو کچھ تجاوز کر جاتے ہیں, یا اللہ سے معاف کر دے, یا اللہ ہمارے قدم جما دے اور کافروں کے مقابلے میں ہماری مدد کر. اللہ جہاں جہاں مسلمان اس میں پریشان ہیں, مشکلات کا شکار ہیں, اللہ بھی رحمت سے ان کو دور کر دے. یا اللہ ہم تو کتنے آرام سے روزے رکھ رہے ہیں, ہمیں تو کوئی روکنے والا بھی نہیں ہے, ہمیں کوئی مسجدوں میں آنے سے نہیں روک رہا. یا اللہ ہمارے کچھ مسلمان بہن بھائی جن کو روزے بھی نہیں رکھنے دیے جا رہے, اللہ تو ان پر اپنا رحم فرما, ان کا حامی و مددگار ہو جا, اور اللہ ہمیں ایسی آزمائشوں سے بچا لے. اس کے بعد سورہ بقرہ میں جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں کتنی پیاری دعا سکھائی, سمعنا وطعنا غفرانک ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا للقوم الكافرين. ہم نے حکم سنا اطاعت قبول کی, ہم تجھ سے خطا بخشی کے طالب ہیں, ہمیں تیری طرف پلٹنے, اللہ کہاں جائیں گے, تیری ہی طرف آنا ہے. اللہ کسی متنفس پر اس کی قدرت سے بڑھ کر ذمہ داری کا بوجھ نہیں ڈالتا, ہر شخص نے جو نیکی کمائی ہے اس کا پھل اسی کے لیے جو بدی سمیٹی اسے, جو کر رہے ہیں وہ اپنے ہی اکاؤنٹ میں جا رہے ہیں نا. اور پھر کیا ہے, ہمارے رب ہم سے بھول چوک میں جو قصور ہو جاتے ہیں, یا اللہ چھوٹی چھوٹی غلطیاں ہو جاتی ہیں, ان پر ہماری گرفت نہ کرنا, ہم پھر وہ بوجھ نہ ڈالنا جو پہلے کے لوگوں پر ڈالی, پہلے کی مشکل شریعت ہے ہمارے لیے نہیں. اے پروردگار, جس بار کو اٹھانے کی ہم نے طاقت نہیں وہ نہ رکھ, ہمارے ساتھ نرمی کروا, اللہ معاف کر دے ہمیں, واغفر لنا, اللہ ڈھانک لے, یا اللہ تو ہمارے گناہوں کو چھپا دے. اور پھر کیا, وارحمنا, اللہ اس کو ڈیلیٹ کر دے, اللہ وہ ہمارے سامنے ہی نہ آئے, اس سے ہماری پکڑ نہ ہو, اور بے شک تو ہی ہمارا مولا ہے اور کافروں کے مقابلے میں ہماری مدد کر. اس کے بعد انشاءاللہ تعالی یہ جو ہے آپ کو اس کا پورا لنک مل جائے گا ان دعاؤں کا, ان پریزنٹیشن کا, تو انشاءاللہ اس میں سے باقی دعائیں آپ خود بھی پڑھیں گے. اس کے بعد کچھ مسنون دعائیں دیکھ لیتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ کی قسم میں دن میں 70 مرتبہ سے زیادہ اللہ سے استغفار اور اس سے توبہ کرتا ہوں. سبحان اللہ وبحمدہ, یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم توبہ کر رہے ہیں, تو پھر مجھے اور آپ کو کتنی ضرورت ہوگی نا. کیا دیکھتا ہے اس میں, رب اغفر لی وتب علی انک انت التواب الرحیم, میرے پروردگار مجھے بخش دے, میری توبہ قبول فرما, بے شک تو توبہ قبول کرنے والا اور نہایت رحم کرنے والا ہے. اب ہم راہ کی گھڑیوں میں یہ دعا مانگ رہے ہیں, کیا مطلب, کیا مانگ رہے ہیں اللہ تعالیٰ سے, رب اغفر لی, اللہ چھپا دے میرے, اللہ تو کور کر لے, اللہ بس ڈھانپ لے, اللہ محفوظ کر لے جہنم سے, وتب علی, اور اللہ جو میں جو توبہ کر رہی ہوں آپ کی طرف, اللہ میں پلٹ کے آنا چاہتی ہوں, میں تھک گئی, بہت گناہ ہو گئے, بہت اپوزٹ ڈائریکشن میں بھاگتی رہی, اللہ اب اپنی طرف آنے کا راستہ دکھا دے, اور اللہ جو میں آ رہی ہوں نا اس کو آپ قبول کر لیں. اِنَّكَ أَنْتَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ, اللہ آپ تو توبہ کو قبول کرنے والے ہیں, اللہ آپ تو رحیم
میں اللہ آپ کو تو پسند ہے نا, جب بندہ توبہ کی طرف کھچا آتا ہے آپ کو تو پسند ہے نا, یہ ہم اس دعا میں کہہ رہے ہیں. پھر آپ دیکھیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اس امت میں شرک چیونٹی کے رینگنے سے بھی زیادہ مخفی انداز میں سرایت کرے گا. تو اس پر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے پوچھا کہ کیا اس سے خلاصی کا کوئی ذریعہ ہے, تو آپ نے فرمایا کہ ہاں, تم کہو اللہم انی اعوذ بکا ان اشرک بکا شیئا وانا اعلم واستغفرک من الذنب الذی لا اعلم, یا اللہ میں جان بوجھ کر تیرے ساتھ کسی کو شریک بنانے سے تیری پناہ چاہتا ہوں اور ان گناہوں کی بخشش چاہتا ہوں جو میرے علم میں نہیں ہے, ہے نا؟ کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ شرک کے باقی سب گناہوں کو اللہ تعالیٰ معاف کر دیں گے سوائے ان کے جو کہ شرک کے ساتھ آئے, یعنی شرک اگر ان کے کسی بھی عمل میں تھا تو اس کی کوئی معافی نہیں ہوگی. تو ہم اللہ تعالیٰ سے کیا کہہ رہے ہیں کہ اللہ میں بس میں پناہ میں آتا ہوں جان بوجھ کر کسی کو شریک بنانے سے. پھر کیا ہے کہ حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وفات سے پہلے اکثر اوقات یہ دعا کیا کرتے تھے, سبحان اللہ وبحمدہ استغفر اللہ واتوب الیہ, اللہ اپنی ہم کے ساتھ پاک ہے, میں اللہ سے مغفرت کا طالب ہوں اور اسی کی طرف رجوع کرتا ہوں. اور آپ دیکھیں اتنے خوبصورت دعاؤں کے الفاظ ہیں جو کہ مسنون دعاؤں کے اندر ملتے ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھا دیے, اور میں اور آپ پتہ نہیں جتنی بھی کوشش کر لیں ہم اتنے بہترین الفاظ میں دعا کر بھی نہیں سکتے, ہے نا؟ تو وائی ناٹ کہ ہم انہیں کو اپنے دعاؤں کا حصہ بنا لیں, استغفار کا حصہ بنا لیں. اللہم اغفر لی خطیئتی, اے اللہ میری خطاؤں و جاہلی و اسرافی فی امری, میری نادانی اور میرے معاملے میں میری زیادتی کو, وما انت اعلم به منی, اور جو مجھ سے تو جانتا ہے. اللہم اغفر لی جدی و حزلی, سب معاف فرما دے. اللہ جو کام میں نے سنجیدگی سے کیے اور جو مذاق سے سر انجام دیے, جو بھول کر اور جو جان بوجھ کر اور ہر وہ عمل جو میرے گناہ میں شمار ہوتا ہے, معاف فرما دے. اے اللہ میرے پہلے والے عمل اور بعد والے جو پوشیدہ اور ظاہر عمل کے لیے عمل کیے اور جن اعمال کو تو مجھ سے زیادہ جانتا ہے, معاف فرما. تو ہی آگے کرنے والا اور تو ہی پیچھے کرنے والا اور تو ہی ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے. سبحان اللہ, دیکھیں اتنی جامع دعا کوئی مانگ سکتا ہے؟ ہم میں سے کوئی کوشش کر سکتا ہے اس طرح مانگنے کی؟ سبحان اللہ وبحمدہ. پھر دیکھیے سید الاستغفار, جس کے بارے میں کیا آتا ہے کہ اگر کوئی شخص صبح میں یہ اس دعا کے الفاظ پر یقین رکھتے ہوئے اس کو پڑھے اور اس کی شام میں ڈیتھ ہو جاتی ہے, انتقال ہو جاتا ہے, تو وہ جنتی ہے, اور جس نے شام میں پڑھا اور صبح کا انتقال ہو گیا تو وہ جنتی ہے. کیا ورڈ ہے؟ اللہم انت ربی, اللہ تو میرا رب ہے. کتنا پیار ہے اس میں نا, اگر ہم اس کو یقین سے سوچ کے محبت کے ساتھ پڑھیں, اللہم انت ربی, اللہ آپ میرے رب ہیں, بس لا الہ الا انت, کوئی اور معبود نہیں آپ کے علاوہ, خلقتنی, اللہ تو نے مجھے پیدا کیا, وانا عبدک, اللہ میں تیرا ہی بندہ ہوں یا بندی ہوں. سوچئے بندہ کون ہوتا ہے, غلام ہوں. ہم کیا کہہ رہے ہیں اس میں؟ اللہ میں غلام ہوں آپ کی, میری کوئی مرضی نہیں ہے. وَأَنَا عَلَىٰ عَهْدِكَ وَوَعْدِكَ مَا اسْتَطَعْتُ, اور میں اپنی طاقت کے مطابق تجھ سے کیے ہوئے عہد اور وعدے پر قائم ہوں. اللہ نے تو خود ہی کہا کہ اللہ تعالیٰ کسی کو کم مکلف نہیں کرتا کسی کو اس کی استطاعت سے زیادہ. اعوذ بک من شر ما صنعت, اور ان بری حرکات کے عذاب, حرکتوں کے عذاب سے جو میں نے کی ہیں, وہ تیری پناہ مانگتی ہوں. ابو الک بنعمتی کا علیہ و ابو الک بذنبی, مجھ پر نعمتیں تیری ہیں اس کا اقرار کرتی ہوں, میری مغفرت کر دے. فاغفر لی فانہ لا یغفر الذنوب الا انت, میری مغفرت کر دے کہ تیرے سوا اور کوئی
گناہ نہیں معاف کرتا. سبحان اللہ, کیا مانگ رہے ہیں اللہ سے, اللہ تو ڈھانپ لے, اللہ تو بخش دے, اللہ غلطی ہو رہی ہے, ہم وعدے پہ آئے ہیں اللہ, ہم کوششیں کر رہے ہیں تجھے راضی کرنے کے لیے بھی کوششیں کر رہے ہیں, بھاگ بھی رہے ہیں, دوڑ بھی رہے ہیں, لیکن اللہ کبھی نفس کے ہاتھوں, کبھی شیطان کے وسوسے سے جو غلطیاں ہو جاتی ہیں اللہ تو اس کو بس معاف کر دے. استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. میں اللہ تعالیٰ سے بخشش طلب کرتا ہوں جس کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں, وہ زندہ اور جاوید ہمیشہ قائم رہنے والی ذات ہے اور میں اسی کی طرف رجوع کرتا ہوں. اب کیا کہہ رہے ہیں, اللہ پھر بخش دے, ڈھگ دے, کور کر دے, ہے نا, اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی رسوائیوں سے بچا لے, اللہ آخرت کی رسوائیوں سے بھی بچا لے, اللہ گناہ کی سے نفرت ڈال دے دلوں میں, ہے نا, اور اللہ تیرے سوا تو کوئی ہے ہی نہیں جس سے میں مانگوں, اور آپ تو زندہ اور جاوید ہیں, الحی القیوم ہے, اللہ آپ زندہ ہے اور آپ نے ہمیں بھی تھاما ہوا ہے, زندہ رکھا ہوا ہے, یا اللہ میں بس آپ کی طرف رجوع کرتی ہوں, تو اللہ مجھے راستے دکھا دیں, اللہ مجھے بتا دیں, مجھے سکھا دیں کہ میں کیا کروں, میں آپ کی طرف آنا چاہتی ہوں, اللہ میری تڑپ کو قبول کر لیں. ربی تقبل توبتی واغفل حوبتی واجب دعوتی وثبت حجتی وسدد لسانی واهد قلبی واسلل سخیمۃ صدری. سبحان اللہ, اے میرے پروردگار, اے میرے رب, میری توبہ قبول فرما اور میرے گناہوں کو دھو ڈال اور میری دعا قبول فرما, میری حجت و دلیل کو باقی رکھ اور میری زبان کو سچا بنا دے اور میرے دل کو ہدایت نصیب فرما اور میرے سینے کی سیاہی دور کر دے. ہے نا, ابھی کیا پڑھا تھا کہ گناہ ہوتا ہے سینے پہ ڈاٹ لگ جاتا ہے, بلیک ہو جاتا ہے, ہم کیا کہہ رہے ہیں, اللہ سینے کی سیاہی کو دور کر دے. اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا, اللہ میں نے اوپر بڑا ظلم کیا ہے, اللہ میں نے اپنے اوپر بڑا ظلم کیا, اپنے نفس کو کہاں کہاں لگا لیا, اپنی جان سے ظلم کیا, تیری نافرمانی ہو گئی, غلطی ہو گئی, گناہ ہو گیا. ولا یغفر الذنوب الا انت, اللہ تیرے سے باتوں کوئی گناہ معافی نہیں کر سکتا. فاغفر لی مغفرتا من عندک, بس تو اپنی جانب سے میری مغفرت فرما دے اور مجھ پر رحم فرما. وارحمنی انک انت الغفور الرحیم, اور مجھ پر رحم فرما, اللہ بس تو ہی بے شک غفور مغفرت فرمانے والا اور رحم فرمانے والا ہے. اللہم مغفرتك اوسع من ذنوبی ورحمتك ارجی عندی من عملی, اے اللہ میرے گناہوں کے مقابلے میں تیری مغفرت بہت وسیع ہے اور اپنے عمل کے مقابلے میں تیری رحمت کی زیادہ امید ہے. اللہ میرے پاس تو کچھ ہے ہی نہیں, اللہ میرے تو گناہ بہت ہے, میں ڈرتی ہوں اللہ اپنے گناہوں سے, لیکن مجھے امید کس سے کہ تیری رحمت بہت وسیع ہے, اللہ تو ڈھانپ لے گا, تو رحم کرے گا, ہے نا. پھر دیکھیے, اللہم اغفر لی وارحمنی واہدنی وعافنی وارزقنی, ہم دو سجدوں کے بیچ میں بھی پڑھتے ہیں نا اس کو, اللہ مجھے بخش دے, اللہ مجھے بخش دے, اللہ ڈھانپ لے, اللہ کور کر لے, ہے نا. اللہ جیسے, یا اللہ مجھے توفیق عطا فرما کہ میں تیری طرف پلٹا ہوں, اللہ رحم کر دے, اللہ ڈیلیٹ کر دے میرے اکاؤنٹ سے سب چیزیں, اللہ اس کے بعد مجھے ہدایت بھی تو دے دیں, اللہ مجھے وہ راستہ دکھا دیں جو آپ کی طرف جا رہا ہے. وعافی, اللہ مجھے عافیت اور رزق سے نواز دیں. پھر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا دعا کیا کرتے تھے, اللہم اغفر لی ذنبی کلہ دقہ وجلہ خطأہ وعمدہ سرہ وعلانیتہ اولہ وآخرہ. یا اللہ میرے چھوٹے بڑے عمدن خطن خفیہ اعلانیہ ابتدا سے انتہا تک سب گناہ بخش دے. کتنے خوبصورت الفاظ ہیں, ہم تو اپنی زبان میں اتنی پیاری دعائیں مانگ ہی نہیں سکتے, ہے نا, کتنی جامع دعائیں سکھا دی گئیں, اور جس میں ظاہر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کو پکارا کرتے تھے. تو آج ہم نے اس کو پکارنا ہے, اس رات میں اللہ تعالیٰ کو ان الفاظ کے ساتھ پکارنا ہے اور دل سے پکارنا ہے. اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی, اللہ تو معاف کرنے والا اور معاف کرنے کو پسند کرتا ہے, اللہ مجھے بھی معاف کر دے, ہے نا. اور جب یہ مانگے تو کیا کریں, ہم بھی تو معاف کر دیں نا, ہم بھی تو اپنے دلوں کی صفائی کر لیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی نظر میرے اور آپ کے دل پر ہے, ہے نا. دنیا میں لوگ ہمارا ظاہر دیکھتے ہیں, ظاہر کو کتنا چمکاتے ہیں, کتنا سجاتے ہیں, کتنی اس کے اوپر محنت کرتے ہیں,
تو اللہ تعالیٰ جس چیز کو دیکھ رہے ہیں، وہ جو دل دیکھ رہے ہیں، اس کے لیے کتنی محنت ہے، اس کے لیے ہم کتنی کوشش کر رہے ہیں. آئبون تائبون عابدون لربنا حامدون، ہم رجوع کرنے والے ہیں، توبہ کرنے والے ہیں، عبادت کرنے والے اور اپنے رب کی تعریف کرنے والے ہیں. اللہ تو اس کو قبول فرما. تو یہ پورا یہ کارڈز ہیں جو کہ مطلب سلائیڈ کی شکل میں آپ کے سامنے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی یہ آپ کو مل بھی جائیں گے. تو اس میں سے آج ہم نے کوشش کرنی ہے کہ ہم دعائیں مانگیں. ابھی آپ نے دیکھا دوسرے جبیریا نے ہمیں نالے نیم شب میں سے دکھائیں کچھ دعائیں، ہے نا، اور یہاں پر یہ استغفار کی تسبیحات ہیں. کہہ لیجئے کہ آپ جب یہ مانگیں گے، جب یہ اللہ تعالیٰ کے آگے جھکیں گے، روئیں گے، اللہ نے دعوت کے آنسو جب نکلیں گے تو اللہ کو کتنا پسند آئے گا، ہے نا. اللہ اپنے بندوں یعنی کہ اپنے فرشتوں کے سامنے ہم پہ فخر کریں گے نا کہ دیکھو میرے بندے کیسے عاجز ہو رہے ہیں، کیسے رو رہے ہیں، کیسے تڑپ رہے ہیں، میرے ہی سامنے آتے ہیں مانگنے. اور ہم نے بھی پیچھے ساری باتیں دیکھی کہ اللہ کو وہ بندہ پسند ہے، وہ گنہگار بندہ زیادہ پسند ہے جو گناہ کرتا ہے اور پھر تڑپ کے واپس آتا ہے، پھر اللہ کی طرف پلٹتا ہے، پھر اللہ سے معافی مانگتا ہے. اللہ تعالیٰ نے تو بہترین انسان کہہ دیا ان کو کہ جو گناہ کرے اور پھر معافی مانگ لے. لیکن کیا ہو کہ وہ پریکٹس نہ ہو کہ بس یہ ہو کہ ہاں کر رہی تھی یہ رہے کہ پھر معافی مانگ کے کر لیں گے، نہیں. کیونکہ ہمیں نہیں پتا کہ کتنی مہلت ہے، کتنا وقت ہے، اور آج اسی وقت اللہ سے توبہ کرنی ہے، استغفار کرنا ہے، نادم ہونا ہے، کیونکہ ہمیں نہیں پتا کہ ہمارے پاس کتنی مہلت ہے، کتنا وقت ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کی عبادتوں کو قبول فرمائے، ہماری کوششوں کو اپنی رحمت سے قبول فرما لیں، اور جو بھی ہم دعائیں اس رات میں کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے ان کو قبول فرمائے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس رمضان اینڈ میں ہمارے لیے فیصلہ کر دیں، ہماری بخشش کا فیصلہ کر دیں، ہمیں نامراد لوگوں میں نہ کریں کہ جو رمضان میں بھی اپنی بخشش نہ کروا سکیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرما دیں کہ ہم اپنے تمام کاموں کی اصلاح کر سکیں اور صحیح معنوں میں استغفار کا حق ادا کر سکیں، یعنی اپنے گناہوں کو یاد کر کے اس کے اوپر نازم بھی ہوں، اللہ کی طرف پلٹنے کا عہد بھی کریں، وعدہ بھی کریں، اور پھر زبان سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے مغفرت مانگیں. وما علینا الا البلاغ، جزاکم اللہ خیرا کثیرا. انشاءاللہ آپ سب بہنوں سے امید ہے کہ آپ لوگ اس رات کا بھرپور فائدہ اٹھائیں گے. جو بھی رمضان کی راتیں رہ گئی ہیں اس کا بھرپور فائدہ اٹھائیں گے، اور ان استغفار کی جو تسبیحات ہیں ان کو شعور کے ساتھ انشاءاللہ پڑھیں گے. اور ایک اور ایکٹیویٹی اگر ہم سب کر سکیں، بیٹھ کر تھوڑے سے خاموش ٹائم کے لیے بیٹھیے اور سوچئے، یاد کیجئے اپنے کچھ ایسے گناہ جو اگر کھل جاتے تو کیا ہوتا، اور پھر اللہ سے رو رو کر اس کے اوپر معافی مانگیے، اور وہ یاد رکھیے کہ معافی ہم اپنے لیے مانگیں گے انشاءاللہ تعالی، اللہ تعالی ہمیں اس میں بھی جو ہے وہ دین اور دنیا دونوں کی خیر دیں گے. جزاکم اللہ خیرا کثیرا. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.